انسان اور جن. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدى من نفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال وقوله تعالى ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت هذا مثل الكافر لا أصل له ولا ثبات مشبه بالشجرة الهنزل ويقال لها الشريان. أبو فضل رحمة الله عليه قرآن مقدس کی اس آیت مبارک کی تفصیل بیان فرماتے ہیں کہ وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ کہ یہ مثال جو ہے کافر کی مثال ہے, کیونکہ کافر جو ہے اس کا بھی کوئی اصل نہیں ہوتا, اس کی بھی کوئی بنیاد نہیں ہوتی. ایمان جو ہے, مومن جو ہے الحمدللہ, اس کے ایمان کی بنیاد دلوں کے اندر ہے, کیونکہ ایمان کی تعریف یہی ہے کہ تصدیق بالقلب و اقرار باللسان وعمل بالارکان, کہ دل کے اندر تصدیق ہو, زبان پہ اقرار ہو اور انسان کے تمام اعضاء و جوارح اس کی تصدیق کریں. تو اب مومن کی بنیاد جو ہے وہ تو شجرت طیبت کی طرح ہے, لیکن کافر ایسے ہے جس کی کوئی اصل نہیں, کوئی بنیاد نہیں, کوئی ثبات نہیں, اس لیے اس کو تصویر دی گئی کا شجرت خبیثت مشبہ بالحنزل, اور حنزل کو شریان بھی کہتے ہیں. رواہ شعبۃ عن معاویۃ بن ابی قرۃ عن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ انہا شجرت الحنزل, وہ فرماتی ہیں کہ شجرت خبیثت سے مراد جو ہے وہ شجرت الحنزل ہے. وقال ابو بکر البزار الحافظ حدثنا یحیٰ ابن محمد السکن قال حدثنا ابو زید سعید ابن الربیع قال حدثنا شعبة عن معاوية بن قرة عن انس رضي الله تعالى عنه اعصمه رفعه وقال مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة, یہ مثال کیا ہے نخلا, اس سے مراد کھجور کا درخت. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة قال هي الشريان. شریان کہتے ہیں کور کما, یہ عام طور پہ صحراؤں میں ہوتا ہے, پیلے رنگ کا ہوتا ہے اور بہت ہی کڑوا ہوتا ہے اور بد ذائقہ ہوتا ہے. ثم رواه عن محمد بن المثنى عن غندر عن شعبة عن معاوية عن انس رضي الله تعالى عنه موقوفا قال ابن ابي حاتم حدثنا ابي قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا حماد هو ابن سلمة عن شعيب بن الحبحاب عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة هي الهنزلة, فأخبرت بذلك في الآلية فقال هكذا كنا نسمع. ورواه ابن جرير من حديث حماد بن سلمة به, انہوں نے بھی فرمایا کہ ہم نے بھی شجرة خبيثة کے معنی میں یہی سنا ہے کہ اس سے مراد جو ہے وہ حنزل ہے. رواہ ابو یعلا فی مسندی بعبد الصاد من هذا فقال حدثنا غصان عن حماد عن شعیب عن انس رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوتی بقناع علیہ بصر, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک خوشا کھجور کا لایا گیا جس میں کھجوریں لگی ہوئی تھی تازہ. فقال مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها فقال هي النخلة. حضور صلى الله عليه وسلم نے خود تفسیر بیان فرمائی
اس کی مثال ایسی ہے جیسے کھجور کا درخت. وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ اجْتُثَّتْ مِنْ فَوْقِ الْأَرْضِ مَا لَهَا مِنْ قَرَارٍ قَالَ هِيَ الْحَنْزَلُ. آپ نے فرمایا اس سے مراد جو ہے وہ حنزل ہے. قال شعیب اخبر بذلك اب العالیہ فقال كذلك كنا نسوا وقوله اجتثت اي استؤصلت. اجتثت کا معنی یہ ہے کہ جس کو پورے جسے کے ساتھ اکھڑ لیا جائے, یعنی آپ ایسے جو بکڑے نہ سب کچھ اکھڑ کے آ جائے. اب درخت کو تو کوئی ایسے نہیں نکال سکتا ہے نا. من فوق الارض ما لها من قرار, ما لها من قرار کا معنی لا اصل لها ولا ثبات, نہ تو اس کا کوئی بنیاد ہے نہ جڑ ہے. کذالک الکفر لا اصل ولا فرع, یہی کافر ہے. اسی طرح کفر ہے کہ جس کی نہ کوئی اصل ہے نہ کوئی شاخ ہے. ولا يسعد للكافر عمل ولا يتقبل منه بشيء, کافر کا عمل جو ہے وہ آسمانوں کی طرف جاتا ہی نہیں اور کافروں کا عمل جو ہے وہ قبول ہوتا ہی نہیں. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. قال البخاري رحمه الله تعالى قال ابن شعبة قال اخبرني علقمة بن مسعود قال سمعت سعد بن عبد البراء عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المسلم إذا سئل في القبر شهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فذلك قوله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ورواه مسلم ايضا وبقية الجماعة كلهم من حديث شعبة. اب اس حدیث مبارک میں آیا ہے براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم حضور سیدنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم, مسلمان جب قبر میں جاتا ہے اور قبر میں سوال جواب ہوتا ہے تو یاد رکھیں کہ قبر کا سوال جواب حق ہے جو قرآن مقدس کی آیات سے بھی ثابت ہے اور میرے آقا کی تقریباً 70 متواتر احادیث سے ثابت ہے. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو عذاب قبر سے بچائیں اور فتنہ قبر سے بچائیں. اللہ تبارک و تعالی جنت الفردوس نصیب فرمائیں. دعا کریں جو فوت ہو گئے اللہ ان کے قبروں پر بھی عذاب ہے تو رفع فرمائیں, اور اگر راحت و انعام ہے تو اس کو اور زیادہ فرمائیں, اور جو زندہ ہیں اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ عذاب قبر جو ہے یہ حق ہے, عذاب القبر جو ہے یہ ثابت ہے, قرآن سے بھی ثابت ہے اور احادیث رسول اللہ سے بھی ثابت ہے. صرف ایک معتزلہ کا ایک فرقہ ہے کرامیہ, وہ منکر ہیں عذاب قبر, وہ عذاب قبر کے منکر ہیں. وہ کہتے ہیں بس بندہ مر گیا اس کی روح جو ہے وہ علیین میں چلی گئی اور کافر کی روح جو ہے وہ سجین میں چلی گئی, بس اس کے بعد اس کی کوئی نہ وجود ہے نہ جثہ ہے نہ سوال ہے نہ جواب ہے نہ عذاب ہے نہ ثواب ہے اور نہ ہی کوئی سلام پڑھنے کی ضرورت ہے, نہ کوئی سنتا ہے نہ سلام پہنچتا ہے. یہ صرف ایک فرقہ ہے معتزلہ کا کرامیہ. اللہ معاف فرمائے, وہ اتنے گستاخ ہیں کہ وہ انبیاء علیہ السلام کی حیات کا بھی انکار فرماتے ہیں اور شہداء کی حیات کا بھی انکار فرماتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ تو ایک مثال ہے, اللہ نے فرمایا کہ بھی مرنے والے کا ایسا مرتبہ ہے کہ اس کو مردہ نہ کہو بلکہ زندہ ہے, ورنہ مردہ تو ہے, ہمارے سامنے تو مر گیا ہے, کیسے مردہ نہ کہو. یعنی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. اور اسی طرح عذاب قبر کے بارے میں بھی وہ شبہات لوگوں کو ڈالتے ہیں کہ بھائی دیکھو تمہارے سامنے مردہ دفن ہوتا ہے اور اگر اس کی قبر کو 70 ہاتھ پھیلا دیا جائے تو ساتھ والا مردہ تو اس کی قبر میں آ جائے گا, اور اگر ادھر عورت ہو ادھر مرد ہو تو ایک دوسرے سے مل جائیں گے. ایسی باتیں نعوذ باللہ شبہات حفوات کر کے بیان اور لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں. اور قرآن مقدس میں جتنی باتیں اللہ نے کافروں کے لیے کہی ہیں وہ کہتے ہیں سب مردے کے لیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حالانکہ قرآن مجید میں جہاں جہاں ذکر آیا ہے
اس سے مراد کافر ہے کہ کافر ایسے ہے جیسے یعنی اس کو کوئی فائدہ ہی نہیں سننا، کیونکہ اب اگر مرنے والے سنیں بھی تو کیا فائدہ ہے، مقصد ہے کہ ان کے کوئی اعمال تو نہیں ہوں گے، اعمال کی حد تو ختم ہو گئی ہے، اسی لیے اب ان کا سننا جو ہے گویا وہ اسماع نہیں، کہ اب اگر وہ سن کے ہدایت قبول کر لیں کلمہ پڑھ لیں کیا فائدہ ہو جائے گا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، چونکہ دنیا دار العمل ہے اور آخرت دار الجزا. اب یہ حدیث مبارک امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمائی ہے کہ جب آدمی مسلمان قبر میں جاتا ہے اذا سئل فی القبر، جب قبر میں اس سے سوال ہوگا تو وہ کہے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، فذلک یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ الدنیا وفی الآخرہ ورضاه مسلم وإذا وبقية الجماعة كلهم من حديث شعبة به. تو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ یہ حدیث بیان کی. اب مشکل یہ آ گئی ہے، اللہ معاف کرے، کہ جب آدمی ایک ضد میں آ جاتا ہے وہ صرف ان حدیثوں کو تو مانتا ہے جو اس کے مطلب کی، اور جو احادیث مبارک اس کے خلاف ہوں ان پر اعتراض کرے گا، یہ ضعیف ہے، یہ ایسے ہے، اور یہ قرآن کی آیت کے خلاف ہے، اور یہ تنزیل قرآن کے خلاف ہے، اور لاکھ تاویلات اور بہانے بنائے. بھائی ورنہ ایک چیز جو اللہ کا قرآن بیان کر دے، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے کہ ان قبر میں والوں کو عذاب ہو رہا ہے، جب حضور پاک ایک صحابی کے قبر پہ بیٹھے ہوں اور حیران ہو کے کہیں سبحان اللہ، آپ نے فرمایا دیکھو کہ میں بھی قبر پہ بیٹھا ہوں اور قبر نے پکڑ لیا، زغتت القبر آ گیا. تو اتنے واضح دلائل کے بعد، اچھا جب عذاب ہوگا میرے بھائی تو صاف بات ہے کہ عذاب تب ہوتا ہے جب آدمی زندہ ہو، مردہ کو جو مارتے رہو تو کیا فائدہ ہو جائے گا. اگر ایک جی اب دیکھو نا جی ایک آدمی کا ہاتھ کاٹ کے پھینک دو، اس کو جتنی مرضی آئے آپ ڈنڈے مارتے رہیں کیا فائدہ ہوگا، اس کو کیا تکلیف ہوگی. تکلیف تو تب ہے کہ جب روح اندر ہے، کہ یہاں اگر ناخن پہ بھی چوٹ لگے تو بندہ سارا ہل جاتا، پاؤں کے ناخن پہ بھی چوٹ لگے تو سارا بندہ ہل جاتا. تو معنی یہ ہے کہ اخراج روح کے بعد مومنین کی ارواح جو ہیں وہ علیین میں ہیں، اور کفار کی ارواح جو ہیں وہ سجین میں ہیں، لیکن ان کا اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ایک تعلق جوڑ دیتے ہیں جو ہماری سمجھ سے بازا تر ہے. اب جیسے دیکھو کہ سورج اپنے مقام پہ ہے لیکن اس کی گرمی جو ہے وہ سارے عالم کو پہنچتی ہے، اب آپ دیکھیں کہ چاند اپنے مقام پہ ہے لیکن اس کے نور کے اثرات جو ہیں وہ سمندر کی لہروں کو بھی پہنچتے ہیں، اب آپ دیکھیں کہ جوں جوں چاند چڑھتا آئے گا سمندر کی موجیں چڑھتی ہیں، اور جوں جوں چاند بالکل چودھویں پہ آئے گا تو سمندر بھی پورے جوش میں آ جائے، پھر جوں جوں چاند گھٹتا جائے گا سمندر کا مد و جدر بھی گھٹتا چلا جائے. تو اسی طرح اگر ارواح کو اعلیٰ علیین میں رکھا جائے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے اب ارواح کا ہمارے اندر ایک تعلق جوڑا ہوا ہے، وہ اس بات پہ قادر ہے کہ اس مردے کو دوبارہ زندہ کیا جاتا ہے، چاہے وہ قبر میں ہو، چاہے وہ تلاجہ میں ہو، چاہے وہ آگ میں جل جائے، چاہے وہ پانی میں ڈوب جائے، یہ ساری باتیں ہمارے عقل کے آگے تو مشکل ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے کیا مشکل ہے. جو ہمیں پیدا کرنے پہ قادر ہیں، جو ہمیں موت دینے پہ قادر ہیں، جو ہمیں قبر سے دوبارہ اٹھانے پہ قادر ہے، تو وہ قبر کے اندر بھی ہمیں زندگی اور نعمت دینے پہ قادر ہے. اسی لیے حدیث مبارک میں باقاعدہ سوال بھی آئے ہیں، جیسے کہ انشاءاللہ اب ہم پڑھیں گے اور مفسر رحمۃ اللہ علیہ وہ حدیث نقل فرمائیں گے. وقال الامام احمد بن ابو معاوید قال حدثنا الاعمش بن حال بن عمرو عن زادان عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جنازة رجل من الانصار فانتهينا الى القبر والميلحد فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم حوله كأن على رؤوسنا الطير وفي يده عود ينكت به الارض فرفع راسه وقال استعيذ بالله من عذاب القبر مرتين او ثلاثا ثم قال ان العبد المؤمن اذا كان في انقطاع من الدنيا واقبال من الاخر نزل اليه ملائكه. اب اس حدیث میں امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا
اور یہ حدیث جو ہے حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئے، خرجنا فی جنازہ رجل من الانصار، ایک انصاری آدمی کا جنازہ تھا، تو جنازے کے ساتھ ہم گئے، فانتہینا الی القبر، اس کی قبر پہ جب ہم پہنچے، جب اس کی لحد تیار کی گئی، فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی قبر پہ تشریف فرما ہے، وجلسنا حوله، اور ہم لوگ بھی سارے قبر پہ بیٹھے ہیں، کَأَنَّ عَلَى رُؤُوسِنَا الطَّيْرَ، ہم ایسے ادب کے ساتھ بیٹھے تھے گویا ہمارے سروں پہ پرندہ ہے، وَفِي يَدِهِ عُودٌ يَنْكُتُ بِهِ الْأَرْضَ، اور میرے آقا کے ہاتھ میں لکڑی مبارک ہے اور آپ زمین میں ایسے اس کو کھود رہے ہیں، کرچ رہے ہیں، فرفع رأسه، حضور نے سر مبارک اٹھایا، فقال استعیذ باللہ من عذاب القبر، حضور نے فرمایا عذاب قبر سے پناہ مانگو، عذاب قبر سے پناہ مانگو، صحابی کہتا ہے کہ دو دفعہ فرمایا یا تین دفعہ فرمایا، ثم قال، اس کے بعد فرمایا، ان العبد المؤمن اذا کان، کہ مومن کا جب وقت آتا ہے آخری، فی انقطاع من الدنیا و اقبال من الاخرہ، اب دنیا سے گویا وہ جا رہا ہے اور آخرت میں گویا آ رہا ہے، نزل الیہ ملائکۃ من السماء، اللہ کے فرشتے آسمانوں سے اترتے ہیں، بیض الوجوہ، ان کے چہرے مبارک سفید ہیں، کأن وجوہہم الشمس، ان کے چہرے ایسے روشن ہوتے ہیں جیسے سورج روشن، معهم کفن من اکفان الجنت و حنوت من حنوت الجنہ، اور وہ جنت سے کفن بھی لے آتے ہیں، اور جنت سے حنوت کہتے ہیں وہ خوشبوئیں جو مردے کے لیے استعمال ہوتی ہیں، جیسے آدمی مردے کو غسل دیتا ہے نا، کافور استعمال کرتے ہیں اور خوشبو والی چیزیں ڈالتے ہیں، تو وہ خوشبوئیں بھی جنت سے لاتے ہیں اور کفن بھی جنت سے لے آتے ہیں، حتی یجرسو منہ مد البصر، اور وہ اتنے فرشتے جو ہیں اتنے دور بیٹھے ہوتے ہیں کہ آدمی کی نظر پڑے یعنی وہ جہاں سے دیکھ سکے، ثم یجیہ ملک الموت، اس کے بعد پھر وہ فرشتہ آتا ہے جس کو اللہ نے روح قبض کرنے کا اختیار دیا ہے، حتی یجلس عند راسه، اور وہ آگے میت کے سرانے کی طرف بیٹھتے ہیں، ملک الموت جو ہے نا وہ سر کی طرف آتا، فَيَقُولُ أَيَّتُهَا النَّفْسُ الطَّيِّبَةُ أَخْرِجِي إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٍ، ملک الموت جو ہے وہ پھر کہتے ہیں کہ اے روح طیبہ، اے پاکیزہ روح، اب چلو تم اللہ کی مغفرت کی طرف، اللہ کی رضوان رضا کی طرف چلو، اب فرماتے ہیں تخرج تصیر کما تصیر القطرۃ من فی السقاء من فی السقاء فیأخذها، اب روح مومن کی روح ایسے نکلتی ہے کہ جیسے مشکیتے سے پانی کا قطرہ ایسے بہتا ہے نا، پتہ بھی نہیں لگتا، تو ایسے روح نکلے گی سارے جسد سے، اس کو تکلیف نہیں ہوگی، اور اس کے بعد وہ اس کو لیتے جائیں گے روحوں کو، فَإِذَا أَخَذَهَا لَمْ يَدُوهَا فِي يَدِهِ طَرْفَةَ عَيْنٍ حَتَّى يَأْخُذُوهَا فَيَجْعَلُهَا فِي ذَلِكَ الْكَفِ وَفِي ذَلِكَ الْحُنُوتِ، ابو بصر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ جب اس کی روح کو ملک الموت لے گا تو ایک سیکنڈ بھی نہیں گزرے گا کہ اس کو کفن پہنا دیا جائے گا، تو مانا ہے کہ روح بھی کوئی چیز ہے لیکن ہم نہیں جانتے، قل الروح من امر ربی، کہ روح جو ہے وہ میرے اللہ کا، لہذا ہم جو کفن پہنا رہے ہیں وہ تو ہم جسد کو پہنا رہے ہیں، اور روح کو کفن پہنانے کے لیے اللہ جنت سے کفن بھیجتے، وہ کفن بھی نرالا، وہ اللہنے والے بھی نرالے، وہ شان والے ملائکہ، کہتے ہیں ویخرج منها كأطيب نفاس مسك وجدت على وجه الارض، پھر اس سے ایسی خوشبو آتی ہے کہ جیسے دنیا میں کوئی سب سے اعلیٰ مشک ہو، دنیا کے اندر اس جیسی مشک کی خوشبو، فَيَسْعُدُونَ بِهَا، اب اس کی روح کو لے کے فرشتے آسمانوں کی طرف جاتے ہیں، فَلَا يَمُرُّونَ بِهَا يَعْنِ عَلَى مَلَئٍ
من الملائكة قالوا ما هذه الروح الطيبة. جب وہ ملائکہ پر گزرتے ہیں اور ملائکہ کہتے ہیں بھئی یہ تو بڑی اعلیٰ اعلیٰ خوشبوئیں آ رہی ہیں, خیر ہے, کیا خوشبو ہے. فَيَقُولُونَ فُلَانِ ابْنُ فُلَانٍ بِأَحْسَنِ أَسْمَائِهِ الَّذِي كَانُوا يُسَمُّونَهُ بِهَا فِي الدُّنْيَا يَطَّيِّرُونَ بِهِ فِي السَّمَاءِ الدُّنْيَا وَيَسْتَبْشِرُونَ لَهُ. اب اس کے بعد ملائکہ کہتے ہیں خدا کے بندے یہ فلان ابن فلان بڑے ادب سے نام لیں گے اور بڑے احترام سے کہ اس کی روح آ گئی ہے, فوت ہو گیا. فَيَسْتَفْتِحُونَ لَهُ اب ملائکہ کہیں گے دروازہ کھولیں. فَيُفْتَحُ لَهُ فَيُسَيِّئُهُ مِن كُلِّ سَمَاءٍ مُقَرِّبُهَا إِلَى السَّمَاءِ الَّتِي تَلِيهَا. اب جب وہ پہلے آسمان میں جائیں گے تو وہاں کے فرشتے پھر ان کے ساتھ چل پڑیں گے اور وہ دوسرے آسمان تک پہنچائیں گے. حَتَّى يَنْتَهِيَ بِهَا إِلَى السَّمَاءِ السَّابِعَةِ حتیٰ کہ ساتویں آسمان تک پہنچیں گے. فَيَقُولُ اللَّهُ اُكْتُبُوا كِتَابَ عَبْدِي فِي إِلِّيِّينَ وَأُعِيدُوهُ إِلَى الْأَرْضِ. اب اللہ تبارک و تعالی حکم دیں گے کہ میرے بندے کا اندراج جو ہے وہ اِلِّيِّين میں کر لو اور اس کی روح کو پھر زمین میں اس کی قبر میں پہنچا دو. فَإِنِّي مِنْهَا خَلَقْتُهُمْ وَفِيهَا أُعِيدُهُمْ. میں نے ان کو مٹی سے پیدا کیا ہے اور پھر یہ مٹی میں ہی رہیں گے اور دوبارہ بھی میں ان کو مٹی سے اٹھاؤں گا. جیسے فرمایا مِنْهَا خَلَقْنَاكُمْ وَفِيهَا نُعِيدُكُمْ وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى. اللہ نے فرمایا انسان ہم نے تم کو مٹی سے پیدا کیا ہے اور اسی مٹی میں لوٹانا ہے اور اسی مٹی سے ہم نے تمہیں دوبارہ اٹھانا ہے. اب اس کے بعد جناب اب اس کی روح کو اس کے جسد میں لوٹا دیا جاتا ہے. فَيَأْتِيَهُ مَلَكَانِ دو فرشتے آ جاتے ہیں. فَيَجْلِسَانِ فَيَقُولَانِ لَهُ مَنْ رَبُّكَ. اب جب روح اس کے جسد میں آ جاتی ہے تو ملائکہ کہ اللہ کے دو فرشتے آتے ہیں, وہ اس کو اٹھا کے بٹھاتے ہیں اور پوچھتے ہیں من ربک تیرا رب کون ہے. فَيَقُولَانِ لَهُ مَا دِينُكَ فَيَقُولُ دِينِي الْإِسْلَامِ فَيَقُولَانِ مَا هَذَا الرَّجُلُ الَّذِي بُعِثَ فِيكُمْ فَيَقُولُ هُوَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. اب اس سے تین سوال ہوں گے کہ من ربک, تو مومن کیا جواب دے گا, ربی اللہ. دوسرا سوال ہوگا ما دینک, مومن جواب دے گا دینی الاسلام. اب تیسرا سوال ہوگا ما یقول فی حق ھذا الرجل الذی بعث فیکم, تم اس کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہو جس کو اللہ نے تمہارے لیے نبی بنا کے بھیجا تھا. وہ کہے گا کہ میرا عقیدہ ہے ہوا رسول اللہ, اللہ کے رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. فَيَقُولَانِ لَهُ وَمَا عِلْمُكَ, وہ کہیں گے اچھا یہ جو تم سوال جواب ہمیں بتا رہے ہیں اور بتا رہے ہو کہ حضور محمد مصطفیٰ اللہ کے رسول ہیں اور اللہ کے افضل رسول ہیں, تمہیں کیسے پتا چلا, کیسے تم کیسے جانتے ہو. فَيَقُولُ قَرَأْتُ كِتَابَ اللَّهِ فَآمَنْتُ بِهِ وَصَدَّقْتُ, وہ کہے گا خدا کے بندے میں نے اللہ کی کتاب پڑھی, اللہ کا قرآن پڑھا ہے اور قرآن پاک نے مجھے یہ توحید سمجھائی, دین اسلام سمجھایا, سرکار محمد مصطفیٰ کی رسالت کو سمجھایا, میں ایمان لے آیا. فَيُنَادِي مُنَادٍ مِّنَ السَّمَاءِ, اب جب وہ امتحان میں سوال و جواب میں کامیاب ہو جائے گا تو آسمان سے آواز آئے گی ان صدق عبدی, میرے بندے نے سچ کہا ہے. دعا کرو اللہ ہم سب کو ثابت قدم رکھے, اللہ تبارک و تعالی سب کو ثابت قدم رکھے اور صحیح سوال جواب کامیاب فرمائے, خاتمہ ایمان پہ ہو اور اللہ عذاب قبر سے بچائے. اللہ تبارک و تعالی قبر میں حشر میں ہر جگہ اپنی رحمت فرمائے.
فأفرشوه من الجنة والبسوه من الجنة فافتحوا له بابا إلى الجنة. اللہ کا حکم ہوگا, فرشتہ آواز دے گا کہ اس بندے نے, اللہ فرماتی ہیں سچ کہا ہے, لہذا اس کو جنت کا لباس پہناؤ, اس کے لیے جنت کے بچھانے بچھا دو اور اس کے لیے جنت کی طرف سے ایک دروازہ کھول دو کہ ابھی تو اس کی نعمت کی ہوائیں لیتا رہے. اصل جنت تو اس وقت ملے گی جب عالم آخرت ہوگا, جب آدمیوں کو دوبارہ اٹھایا جائے گا. اور اس کے بعد فرماتے ہیں فسلامت اللہ یعنی فیاتی روحیا وتی بھی آؤ سولو بھی قبر مدری قبر ہی مد بسری. اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے قبر کو طویل کر دیں گے. فیاتی رجل حسن الوجہ حسن الثياب طیب الریح. اب اس کے بعد جناب اس کی قبر کو کھول دیا جاتا ہے. اب وہ بیٹھا ہے کہ کیا دیکھتا ہے کہ ایک آدمی آیا, بڑا خوبصورت آدمی ہے, خوبصورت لباس ہے, بڑا خوبصورت چہرے والا ہے. وہ اس مردے کے پاس آ جاتا ہے. جب وہ آئے گا فیقول ابشر بالذی کنت یسرک ھذا یومک الذی کنت توعد. وہ آنے والا کہے گا مبارک ہو مبارک ہو, یہ وہ نعمتیں ہیں جن کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا, یہ وہ نعمتیں ہیں جو اللہ نے بات. فیقول له من انت. اب اس سے وہ مردہ پوچھے گا میرا بھائی تم کون ہو. فوجهک الوجه الذی یأتی بالخیر. تمہارا چہرہ تو بتلا رہا ہے کہ تم خیر اور رحمت کی باتیں لائے ہو, لیکن تم ہو کون مجھے یہ تو بتلاؤ نا. فیقول انا عملک الصالح. وہ کہے گا اللہ نے تیرے اعمال صالحہ کو مجھے شکل دے کے بھیجا ہے, یہ تیرے اپنے عمل ہیں, میں تیرا عمل اس کا ہوں. اور فیقول ربک مصرا ربک مصرا حتی ارجی الی اہلی و مالی. اب وہ بندہ کہے گا میرا مولا جلدی قیامت قائم کر, جلدی قیامت قائم کر تاکہ میں اٹھوں اور جاؤں پھر اپنے اہل و عیال کو بھی ملوں. قال وان اللفظ الکافر. اب یہ تو مومن کی احوال تھے نا. ان العبد الکافر. اب کافر جب برتا ہے اذا کان فی انقطاع من الدنیا و اقبال من الاخرہ. جب اس کا دن آخری ہوتا ہے, دنیا سے جا رہا ہے, آخرت کی طرف داخل ہو رہا ہے. نزل الیہ ملائکۃ من السماء. آسمانوں سے فرشتے اترتے ہیں. سود الوجوہ معہم المسوح. وہ ایسے فرشتے ہوں گے خطرناک کے سیاہ چہرے والے, اور ان کے ساتھ ایسے ہوں گے وہ یعنی جیسے عام یہ بنائے جاتے ہیں نا جس کے اندر بھوسا ڈالا جاتا ہے, اس کو کہتے ہیں مسوح. ایک تو وہ تو کفن لائیں گے, اس کے لیے وہ مسوح لائیں گے. فجلسوا منه مد البصر ثم يجيء ملك الموت ويدسندر يقول ايتها النفس الخبيثه. اب ملک الموت آئے گا, وہ کہے گا وہ خبیث روح اخرجی نکل. الى سخط من اللہ وغضب. اللہ کی ناراضگی اور اللہ کے غضب کی طرف چل. قال فتفرق بھی جسدہ فینتزعها کما ینتفض السفود من الصوف المبلول. اب وہ روح جو ہے نا وہ پورے جسد میں پھیلی ہوئی ہے, تو اب ملائک اس کو نکالیں گے فرشتے. وہ ایسے نکلے گی تکلیف اور شدت کے ساتھ کہ جیسے آپ یعنی اون کا کپڑا ہو اور وہ بھی پانی میں ہو اور اس میں کانٹے کی دار چیز ڈال دیں اور پھر اس کو کھینچے تو وہ کیسے نکلتا ہے. اس کو سارے رواں رواں بھی کھینچ کے نہ ساتھ لائے گا. تو ایسے اس کو نکل. بھائی آخدا ودا آخدا میں دعا بھی یہی سے بتاتا ہے وہ آپ سے کل وسو ہی بھائی خود جو منا کا انتن ری ہے جی فتن. اور اس کا جب روح نکال کے اور وہ جو لائے تھے مسو جہنم کا جب اس میں لپیٹیں گے تو اس سے ایک ایسی بدبو اٹھے گی جیسے کوئی بدبودار جانور مر جاتا ہے, جیسے مردہ جانور مردار پڑا ہو نا تو بدبو میلوں تک پھیلی ہوتی. فَيَسْعَدُونَ بِهَا فَلَا يَمُرُّونَ بِهَا عَلَى مَلَئٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ. اب اس کو بھی لے کے وہ جائیں گے جب ملائکہ پہ گزریں گے تو ملائکہ کہیں گے مَا هَذِهِ الرُّوحُ الْخَبِيثَةِ. یہ کیا بدبخت روح ہے. فَيَقُونَ فُلَانُ فِرْبَقْ فَسْوَائِنِ قَوْنِ سَمَا بِهَا فِي الدُّنِيَا حَتَّى يَنْتَهِ بِهَا إِلَى السَّمَاءِ الدُّنِيَا فَيُسْتَفْتَحُ لَهُ فَلَا يُفْتَحُ لَهُ.
اب اس کو جب لے کے جائیں گے آسمان دنیا پر, پہلے آسمان پر, کہیں گے بھی دروازہ کھولو, حکم ہوگا کہ اس کے لیے دروازہ نہیں کھولے گا بدبخت کے لیے, اس کو لے جاؤ سجین میں سات زمینوں کے نیچے. اس لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا لا تفتح لہم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. اللہ فرماتا ہے کافروں کے لیے آسمانوں کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے اور نہ کافر جنت میں داخل ہوں گے جیسے کہ سم الخیات میں, یعنی سوئی کے ناکے میں اونٹ کا گزرنا محال ہے, اسی طرح کافروں کا جنت میں داخل ہونا محال ہے. فَيَقُولُ اللَّهُ اُكْتُبُوا كِتَابَهُ فِي سِجِّينٍ فِي الْأَرْضِ, اللہ حکم دیں گے کہ اب اس کا لکھو اس دفتر میں سجین میں جو زمین سب سے نچلی زمین میں ہے. فَسُطْرَهُ رُوحُهُ تَرَحًا, اب ملائکہ پھینکیں گے اس کے روح کو. ثُمَّ قَرَأَ وَمَنْ يُشْرِكُ بِاللَّهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ او تهوي به الريح في مكان سحيق فتعذروا بجسد وياته ملكان, اب اس کی روح کو بھی پھر اس کے جسد میں لوٹایا جائے گا قبر میں اور فرشتے آ جائیں گے. ويقولان له, اب فرشتے اس سے پوچھیں گے من ربک, کہے گا ہے مجھے تو پتہ ہے, میں تو نہیں جانتا, میں جو آدمی ساری زندگی کروڑوں دیوی دیوتا پوچھتا رہا کیسے کہے میرا خدا, جو آدمی کبھی ادھر سجدہ ہے کبھی ادھر سجدہ ہے, اس لیے کہے گا میں نہیں جانتا. فَيَقُولَانِ لَهُ مَا دِينُكَ, تیرا دین کیا ہے؟ فَيَقُولُ هَا لَا أَدْرِي, میں نہیں جانتا. فَيَقُولَانِ لَهُ مَا هَذَا الرَّجُلُ الَّذِي بُعِثَ فِيكُمْ, کہ تمہارے اندر جو پیغمبر بھیجے گئے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ فَيَقُولُ هَا هَا لَا أَدْرِي, میں نہیں جانتا. فَيُنَادِي مُنَادٍ مِّنَ السَّمَاءِ, اب آواز آئے گی, أَن كَذَبَ عَبْدِي, اس بندے نے جھوٹ کہا ہے. فَأَفْرِشُوهُ مِنَ النَّارِ, اب اس کے لیے جہنم کے بچھانے بچھاؤ. وَافْتَحُوا لَهُ بَابًا إِلَى النَّارِ, اور جہنم کی طرف اس کی کھڑکی کھول دو. فَيَأْتِيهِ مِنْ حَوْلِهَا وَسُومِ يَأْوِذِيكَ عَلَيْهِ قَبْرَهُ, تاکہ اس کو جہنم کی گرمی اور جہنم کی لو جو ہے وہ آتی رہے. فَيُذِيقُ عَلَيْهِ قَبْرَهُ, اس کی قبر کو ایسے تنگ کیا جائے گا. حَتَّى تَخْتَلِفَ فِيهِ أَضْلَاعُهُ, اس کی یہ پسلیاں جو ہیں ادھر والی ادھر چلی جائیں گی اور ادھر والی ادھر آ جائیں گی. وَيَأْتِيهِ رَجُلٌ قَبِيحَ الْوَجْهِ قَبِيحَ الثِّيَابِ مُنْتِنَ الرِّيحَ, اس کے بعد ایک بندہ آئے گا جس کی شکل بھی بڑی بھیڑی, بدبو, لباس بھی بھیڑا. فَيَقُولُ أَبْشِرْ بِالَّذِي يَسُوؤُكَ, وہ آتے ہوئے کہے گا کہ ہاں تمہیں جو چیز تمہیں تکلیف پہنچانے والی ہے سنو, هَذَا يَوْمُكَ الَّذِي كُنْتَ تُوعَدْ, یہ وہ دن ہے جس سے تجھے ڈرایا جاتا تھا, وعید بیان کی جاتی تھی. فَيَقُولُ مَنْ أَنْتَ, وہ کہے گا تم ہو کون. فَوَجْهُكَ الْوَجِيهُ بِالشَّرْبِ قُرْآنَ عَمَلُكَ الْخَبِيثُ, وہ کہے گا میں تیرا ہی عمل ہوں اور کون ہوں, میں تیرا خبیث عمل ہوں جو دنیا میں تم نے برے اعمال کیے ہیں, اللہ نے مجھے شکل بنا کے اس میں بھیجا ہے. فيقول رب لا تقم الساعة, اب وہ کہے گا اللہ قیامت قائم نہ ہو, یہی عذاب دیتے ہیں, پتہ نہیں آگے کیا ہوگا. رواہ ابو داؤد من حدیث احمد بن نسائی ابن ماجہ من حدیث ابن حال ابن عمر به, اس کو ان تمام حضرات نے اس حدیث مفسر کو نقل فرمایا ہے. تو لہذا یاد رکھیں کہ تقریباً 70 احادیث مبارکہ اور 10 قرآن کی آیات جو ہیں اس بات پہ دلالت کرتی ہیں کہ عذاب قبر بھی حق ہے اور نعیم قبر بھی حق ہے, قبر میں سوال و جواب بھی حق ہے. باقی یہ کہنا کہ روح اعلی علیین میں ہے, اس حدیث میں وضاحت ہو گئی کہ علیین پہ لے جاتے ہیں, درج ہونے کے بعد لوٹا دیا جاتا ہے.
اور اگر یہ ایک عام مسلمان عام مومن اور عام کافر کی روح لوٹا دی جاتی ہے تو جو اللہ کے اولیاء ہیں عباد اللہ الصالحین ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقربین ہیں انبیاء مرسلین ہیں علیہم الصلوات والتسلیم. لیکن بات صرف یہ ہوتی ہے کہ ہمیں کبھی اپنی طرف سے حدود سے نہیں نکلنا چاہیے, یعنی جتنی چیزیں قرآن و حدیث میں ثابت ہیں ان پہ ایمان لائیں, نہ آگے بڑھیں نہ کم کریں اور نہ اس کا انکار کریں, کیونکہ یہ عالم دنیا ہے اور آگے عالم برزخ ہے, عالم برزخ کے بعد عالم آخرت ہے. تو ایک عالم کو دوسرے عالم پہ قیاس کر کے سمجھیں گے تو پھر گمراہ ہو جائیں. اب دیکھیں نا کہ جیسے عالم ارواح ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدیث میں آتا ہے کہ آدم علیہ السلام کی پشت سے جتنے قیامت تک بندے پیدا ہونے تھے سب کی روحیں نکال لیں. اب کون سمجھ سکتا ہے کہ وہ روحیں کیسی تھیں, وہ آدم علیہ السلام کی پشت میں کہاں جمع تھیں, اور لیکن احادیث میں موجود ہے وہ عالم ارواح ہے. تو عالم ارواح الگ ہے, عالم دنیا الگ ہے, عالم آخرت الگ ہے, اور عالم برزخ الگ ہے. ایک عالم کو دوسرے عالم پہ تشبیہ دو گے اور سمجھنے کی کوشش کرو گے تو ہلاک ہو جاؤ گے. یہ دیکھو نا جی, اب ہم یہاں زندہ ہے تو اب آدمی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہتا, ہوا کے بغیر زندہ نہیں رہتا, کھانے کے بغیر زندہ نہیں رہتا. قبر میں اب نہ پانی ہے نہ ہوا ہے, اوپر سے مٹی آ گئی. اس لیے کہ وہ عالم ہی الگ ہے, اس کا نظام ہی الگ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے یہ چیزیں مشکل نہیں. اب دیکھو نا جی, کتنے دنیا نے بھی ایسے چیزیں وردیاں بنا لی ہیں کہ وہ لباس پہن لیتے ہیں, ماسک چڑھا لیتے ہیں, اور سلنڈر اپنی پشت میں باندھ لیتے ہیں, اور آٹھ آٹھ دس دس بیس بیس گھنٹے پانی کے اندر رہتے ہیں, حالانکہ عام آدمی ایک منٹ میں نہیں رہتا. تو اگر انسان میں یہ چیزیں بنا کے رہ سکتا ہے اور اللہ جس کو رکھنا چاہے تو کیا مشکل. اللہ تبارک و اچھا, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ قدرت نظارے دکھلا دیتی کہ مکان گر گیا, اندر ایک بچہ رہ گیا, آٹھ دن کے بعد نکلا وہ زندہ نکلا. اللہ پاک نے اس کو وہی ہوا بھی پہنچائی, اللہ پاک نے اس کو وہی طاقت بھی پہنچائی اور اس کو زندہ رکھا. اچھا, بعض آدمی ایسے سیدھا سڑک پہ جا رہا ہے اور گرا اور مر گیا, بعض آدمی بےچارا اپنے گھر میں بیٹھا ہے باتیں کر رہا ہے اور مر گیا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے, اور اللہ تمام نمونے دکھلا دیتے ہیں, اور ہم انسانوں کا کام یہ ہے کہ اللہ کے قرآن پر فرمان حدیث محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں, اور جو چیز سمجھ آ جائے کہیں الحمدللہ, اور جو چیزیں سمجھ نہ آئیں تو یہ سمجھیں کہ ہمارے عقل کا قصور ہے, کہ ہمارا عقل ابھی اس مقام پہ پہنچا نہیں ہے کہ ان مشکلات کو سمجھ سکے. اور جب ہم اس عالم میں گزریں گے تو سمجھ آ جائیں. اب دیکھو نا جی, جب تک ہوائی جہاز نہیں بنے تھے, اندازہ کرو کوئی آدمی تسلیم کر سکتا تھا کہ اتنا بڑا لوہا ہوگا اور اس میں 400 آدمی بھی بیٹھے ہوں گے, اور وہ ان کو لے کے جناب اڑے گا اور 30,000 فٹ کی بلندی پہ چلا جائے گا, اور وہاں آرام سے ہم بیٹھے بھی رہیں گے, کھائیں گے پیئیں گے چلیں گے پھریں گے نمازیں پڑھیں گے, پھر جناب وہ اترے گا اور تمام ان مواسم اور فضا اور ہوا کو کراس کر کے بادلوں سے گزرتا گزرتا نیچے آ جائے گا, کون سوچ سکتا. لیکن اب جب سامنے آ گیا سب مانتے ہیں ہاں یہ تو ہے. تو اگر انسان کی عقل ایسی چیزیں ایجاد کرنے پہ قادر ہے تو اللہ جس نے انسان بنایا ہے اس کی قدرت کا کیا کہنا. جس نے انسانوں کو پیدا کیا, جس نے انسان کو یہ دماغ دیا ہے. اب دیکھیں جناب, کوئی آدمی تصور بھی کر سکتا تھا, سنتے تھے قرآن میں کہ نوح علیہ السلام کی کشتی تھی, اللہ نے حکم دیا کہ جوڑے جوڑے بٹھا دو, اور تقریباً 80 آدمی اس کشتی میں سوار تھے, اور وہ کشتی چلتی رہی اور چلتی رہی اور چلتی رہی اور جودی پہ جا کے پہنچی. لیکن جناب یہ کسی کے تصور میں تھا کہ ایسے ایسے محیط جہاز بنیں گے, اتنے بڑے بڑے بحری جہاز ہوں گے کہ 2-2, 3-3 ہزار آدمی اندر سفر کریں گے, اور اندر دنیا کی ہر نعمتیں ہوں, دنیا کے اندر جناب ہوٹل بھی ہیں, اندر جناب سارے کیفیٹیریا بھی ہیں, اندر گیم کھیلنے کے لیے جگہ بھی ہے, اور تمام چیزوں کے انتظامات ہیں, اور جو لگژری بحری جہاز ہوتے ہیں اس کا تو آپ تصور بھی نہیں کر سکتے ہیں, وہ تو ہوائی جہاز سے بھی 10 گنا ٹکٹ زیادہ مہنگی ہوتی.
تو بہرحال اگر یہ انسان بنا سکتا ہے تو انسانوں کے بنانے والا جو ہے وہ کیا نہیں بنا سکتا. وما ذلك على الله بعزيز. تو جہاں تمہارا عقل جواب سے جائے تو وہاں یہ سمجھو کہ چونکہ میرا عقل ناقص ہے اس لیے میں اس سوال کو حل نہیں کر سکتا. جیسے آپ ایک بچہ ہے مڈل میں پڑھتا ہے, اگر آپ اس کو ایم اے کا یا بی اے کا کوئی سوال دیں وہ کہے گا میں نہیں سمجھ سکتا جناب, یہ میں نے پڑھا ہی نہیں, میں وہاں پہنچا بھی نہیں, ابھی میں نے وہ کتابیں بھی نہیں دیکھی, میں کہتے حل کرو. تو اسی طرح سمجھ لیا کرو کہ ہمارے عقول ناقص ہیں, ہمارے قوا ناقص ہیں, ہمارا علم ناقص ہے, بس جو اللہ نے فرما دیا جو سرکار نے فرما دیا اس پر ہمارا ایمان ہے بس. وقال الامام محمد حدثنا عبد الرضا قال حدثنا مامر بن يونس بن حبيب عن المنحال بن عمر عن زازان عن البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الى جنازه فذكر نحوه. امام احمد رحمت الله عليه فرماتے ہیں کہ اس سند کے ساتھ بھی حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو میرے آقا کے صحابی ہیں وہ فرماتی ہیں کہ ہم حضور کے ساتھ جنازے کے ساتھ گئے اور اس کے بعد پھر وہ یہ ساری طویل روایت مبارک, یہ جو حدیث مبارک ہم نے پڑھی ہے وہ یہ سناتے ہیں. وفیہ اور اس میں یہ بھی کچھ زیادہ ہے حصہ, فَإِذَا خَرَجَتْ رُوحُهُ صَلَّى عَلَيْهِ كُلُّ مَلَكٍ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ وكل ملك في السماء. کہ جب مومن کی روح نکلتی ہے تو اللہ کے فرشتے اس پہ سلام بھیجتے ہیں, تمام اللہ کے فرشتے اس پہ سلام بھیج رہے ہیں. وفتحت ابواب السماء, آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں. ليس من اهل باب إلا وهم يدعون الله عز وجل أن يعرج بروحي من قبلهم. کیونکہ آسمانوں کے کئی دروازے ہیں تو ہر دروازے پہ جو فرشتے ہیں وہ دعا کر دیں گے اللہ کرے ہمارے دروازے سے چڑھے اس کی روح تاکہ اس کی خوشبوئیں جو ہم استقبال کریں مومن کا. وفی آخره ثم يقبى ثم يقيض له أعمى أصم وأبقم. اور کافر کے لیے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ایک جو ملک مہیا حکم فرماتے ہیں وہ نابینا بھی ہے, بہرا بھی ہے, گنگا بھی ہے, نہ بولے نہ سنے نہ دیکھے. اللہ فرماتے ہیں مارو اس کو. وفی یدہ مرزبۃ, اس کے ہاتھ میں جو ہتھوڑا ہوتا ہے. لو ضرب بیا جبل لکان ترابا, اگر وہ پہاڑ کو بھی مار دے تو مٹی ہو جائے. فَيَدْرِبُهُ ضَرْبَةً فَيُسِيرُ تُرَابًا, وہ مرے گا تو کافر مٹی ہو جائے گا, پھر اللہ زندہ کر دے. ثم يعيده الله عز وجل كما قال له ضربة اخرى يسير صيحة سواء كل شيء الى الثقلين. اور اس کے بعد جب وہ کافر کو مارتے ہیں اور کافر کی چیخیں بلند ہوتی ہیں اس کو دنیا کی ہر چیز سنتی ہے مگر انسان اور جن نہیں سنتے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت کی ہے ورنہ جانور بھی سنتے ہیں. اس لیے آپ جائیں نا دیہاتوں میں کسی آدمی کی گھوڑی وغیرہ کو پیٹ میں درد ہو کہتے ہیں یار اس کو قبرستان لے جاؤ, وہ قبرستان لے جاتے ہیں واپس آئے تو گھوڑی ٹھیک ہو جاتی. وہ قبرستان میں کوئی کرامت نہیں ہوتی, مانا یہ ہوتا ہے کہ جب وہاں وہ عذاب سنتی ہے نا اپنا درد بھول جاتی. تو ہر جانور بھی وہ عذاب سنتا ہے لیکن صرف اللہ نے انسان اور جن ہیں الا ثقلین ثقلین نہیں سنتے ہیں. کیوں؟ اس کی بھی حدیث میں حکمت آئی ہے کہ اگر انسانوں کو وہ عذاب دکھلا دیا جاتا یا وہ مردوں کی چیخیں سنوا دی جاتی تو کوئی بندہ مردہ دفن بھی نہ کرتا, مرنے کے بعد زمین پہ پھینک دیتا کہ پڑا رہے ہم کیسے دفن کریں. اس لیے اللہ نے ایک پردہ رکھ دیا ہے کہ انسان بھی نہیں سنتا اور جنات بھی نہیں سنتا. ہاں جن انسانوں کو اللہ دکھلانا چاہے اللہ اپنے انبیاء کو دکھلا دیتے, اللہ تبارک و تعالیٰ بعض اوقات اپنے اولیاء پر بھی کشف فرما دیتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے بھی بعض اوقات وہ نظارہ کھول دیتے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی اپنے قدرت کے نمونے ایسے بھی دکھلاتے ہیں
کہ شہید ہے, 18 سال گزر گئے دفن کو, پھر جب نکالا گیا اسی طرح رکھا ہے اور خوشبوئیں پھوٹ رہی. یہ اللہ کا منظر ہے اور اللہ اس پہ قادر. قال البراء ثم يفضل بابن للنار, پھر کافر کے لیے جہنم کی طرف دروازہ کھول دیا جاتا ہے. ويبحد له من فرش النار, اور جہنم کے بچھونے ڈال دیے جاتے ہیں. وقال سفیان الثوری نبی خیثم عن البراء, انہوں نے بھی اس حدیث کو نکل کیا ہے اسی آیت مبارک کے تابع, کہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ ویذل اللہ الظالمین ویفعل اللہ ما یشاء. اب جناب وہ بھی یہ فرماتے ہیں کہ آخرت سے مراد کیا ہے, قال عذاب القبر. وہ کہتے ہیں کہ یہاں جو آخرت کا لفظ آیا ہے اس سے مراد عالم آخرت نہیں ہے, بلکہ اس سے مراد جو ہے عذاب قبر ہے. اصل میں چونکہ قبر جو ہے یہ بھی تو آخرت کی پہلی منزل ہے نا, اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس آدمی کا مرنے کے وقت کلمہ زبان پہ جاری ہو, یا معنی یہ ہوتا ہے کہ قرآن جاری ہے, سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ, یا اللہ کے قرآن کی کوئی آیت مبارک پڑھ رہا ہے, تو معنی یہ ہے کہ منزل آسان ہو گئی. اب پہلی منزل آسان ہو گئی تو انشاءاللہ آگے بھی آسان ہو جائے گی, کیونکہ قبر جو ہے انسان کی یہ اول منزل من منازل الآخرہ, آخرت کی منزلوں میں سے سب سے پہلی منزل ہے. اور جب پہلی منزل میں آدمی خیریت سے پہنچ جاتا ہے تو آگے بھی اللہ آسان کر دے. وقال المسعودی عبداللہ المخاری النبی عبداللہ قال ان المؤمن اذا مات اجلس فی قبره. اس حدیث میں بھی آتا ہے حضرت عبداللہ سے کہ مومن جب مر جاتا ہے اس کو قبر میں بٹھایا جاتا ہے. فیقال من ربک وما دینک من نبیک, تیرا رب کون ہے, تیرا دین کیا ہے اور تیرا نبی. فیثبتہ اللہ, اللہ مومن کو ثابت رکھتے ہیں. اللہم ثبتنا, دعا کریں اللہ ہمیں بھی ثابت رکھے, اللہ تبارک و تعالی ہمارے لیے بھی قبر میں تثبیت فرما دیں, اور اللہ ہمیں بھی صحیح جواب دینے کی توفیق عطا فرما دیں. کہتے ہیں فَيَقُولُ رَبِّ اللَّهُ, وہ جواب دے گا میرا رب اللہ ہے. وَدِينِ الْإِسْلَامِ, میرا دین اسلام ہے. وَنَبِي مُحَمَّدٌ, میرے نبی محمد مصطفیٰ ہیں. وقال عبداللہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیاۃ وفی الآخرہ. وقال امام عبد بن حمید رحمہ اللہ فی مسندہ, انہوں نے بھی روایت نقل کی. حدثنا یونس بن محمد قال حدثنا شیبان بن عبد الرحمن قتادہ قال حدثنا زید بن مالک قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان العبد اذا وضی فی قبره, جب بندے کو قبر میں رکھا جاتا ہے, فتولى عنه اصحابه, اب اس کے ساتھی جو ہیں وہ دفن کر کے واپس جا رہے ہوتے ہیں. وانه ليسمع قرع نعالهم, وہ ان کے جوتیوں کی آواز بھی سن رہا ہوتا ہے کہ وہ جو واپس جا رہے ہیں وہ سمجھے ابھی اب سب مجھے چھوڑ کے جا رہے ہیں, اب میں اللہ کے سپرد ہو گیا ہوں. فیاتیہ ملکان, دو فرشتے آتے. فیقعدان یقولان ما کنت تقول فی ھذا الرجل قال فاما المؤمن فیقول اشہد انہ عبد اللہ ورسولہ قال فیقال له انظر الى مقعدك من النار قدرتك الله بما قدم الجنہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم جميعا. اب اس کے لیے پہلے جہنم کا دروازہ بھی کھولتے ہیں مومن کے لیے, پھر فرشتے کہتے ہیں دیکھ یہ ہے جہنم, اللہ نے تمہیں اس سے بچا دیا ہے, اب جنت کا دروازہ کھل جاتا ہے. کہا کہ اللہ تبارک و تعالی پھر جنت کی نعمتیں دیکھتا ہے. قال قبضو قیل لنا النبی صلی اللہ علیہ قبر سبعون ذراعا, 70 ہاتھ اس کی قبر کو کھول دیا جاتا ہے. وَيَمْلَأُ عَلَيْهِ خَضَرًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ,
نواب حسین عبد المعزن بھی وغیرہ صاحب نظیر محمد المعدب بھی، اور اس کے بعد جو ہے پھر رحمت کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے جنت کی نعمتیں جو ہیں سبزے جو ہیں وہ کھول دیے جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ہر کلمے پڑھنے والے کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اللہم اجعل آخر کلامنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور مسلمانوں اس کلمہ مبارک کی زیادہ سے زیادہ مشق کرو، اس کلمہ مبارک پر زیادہ سے زیادہ توجہ دو، چلتے ہوئے بیٹھے ہوئے صلاح میں اٹھتے بیٹھتے ہر وقت زبان پہ ہو لا الہ الا اللہ. جتنی اللہ کے اس کلمے کا ورد کرو گے، جتنی اللہ کے اس کلمے کا ذکر کرو گے، اتنی انشاءاللہ آسانی ہوگی. دیکھو نا زبان پہ جو بات چڑھ جاتی ہے زبان پہ، اب آپ نے دیکھا ہے نا جی کہ عرب لوگ ہیں ماشاءاللہ، تو ان کی عادت ہے ماشاءاللہ کہ جب یہ کسی کا بچہ دیکھیں گے، خوبصورت بچہ دیکھیں گے، بچی دیکھیں گے، کوئی اعلیٰ مکان دیکھیں گے، اعلیٰ فوراً ان کی زبان میں ماشاءاللہ فوراً. اور ہمارے آدمیوں کی بھی عادت ہوتی ہے، جب دیکھیں گے پھل بس ہو گیا اگلا بےچارا، اس کا تو ستیہ ناس ہو گیا، منہ پھاڑ کے کھڑے ہو جائیں گے ایسے جیسے کوئی بلا آ گئی، اس کو نظر بد لگے گی وہ بےچارا تباہ ہو جائے. بہت سارے لوگ ہیں اپنے اولاد کو نظر مار دیتے ہیں، اپنی اولاد کو نظر مار کے تباہ کرو. وجہ کیا ہے کہ عادت ہی نہیں ہے ہماری، نہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی عادت ہے، نہ ماشاء اللہ کی عادت ہے، نہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کی عادت ہے، نہ مسلمان کو السلام علیکم کی عادت ہے. اوئے ادھر آؤ، کیا حال ہے؟ خیر ہے؟ ٹھیک ہے؟ کہ مسلمان. اور جو بے تکلف ہیں تو وہ کہہ رہا ہوں ان لوگوں کے بیٹھے ادھر آؤ، او حرامی ادھر آؤ. یعنی ایک لفظ ہے حرامی، کیا مانا؟ تیری ماں زانیہ تھی، تم زنا سے پیدا ہوئے، لفظ تو ہو گیا نا ایک حرامی. کتنا بڑا اتہام ہے اور کتنی بڑی تہمت ہے، لیکن عادت ہے ہماری. کسی کا کوئی چیز دیکھیں گے نا، عرب جو ہے نا ان کی زبان پہ چونکہ لفظ چڑھ گیا ہے فوراً کہیں گے ماشاء اللہ. آپ کو پانی دیں گے کہیں گے بسم اللہ، آپ پانی پیئیں گے کہیں گے ہنی، آپ کو کوئی اچھی چیز دیکھیں گے کہیں گے بارک اللہ، آپ کسی کو کوئی چیز دے دیں گے کہیں گے وسع اللہ، اللہ تیرے اوپر بھی وسعت کرے، دروازے کھول دے، تو نے مجھے دیا ہے تو اللہ تیرے رزق میں بھی وسعت عطا کرے. فوراً کیوں؟ عادت بن گئی ہے، وہ عادت ثانیہ بن گئی ہے. ملیں گے السلام علیکم، سلمک اللہ، حفظک اللہ، رعاک اللہ، اصلحک اللہ، اللہ یصلح، اللہ یصلح اولادک، یعنی فوراً ہر وقت زبان میں کلمہ ہو. اور ہمارے ہر وقت زبان میں یا گالی ہوگی یا بکواس ہوگا یا حسرت ہوگی یا او ایک دوسرے کا رضی دیکھ کر او اس کو رزق کیوں مل گیا ہے، جل جل کے مر جائے گا بدبخت. اور اس سے بڑی سزا کیا ہے؟ نہ تم چھین سکتے ہو، نہ بڑھا سکتے ہو، نہ کم کر سکتے ہو، غصے میں جلتے رہو اور مرتے رہو. ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنا، ایک دوسرے کا شکوا کرنا، ایک دوسرے کا گلا کرنا، ایک دوسرے کی غیبت کرنا، ساری دو گھنٹے کی تقریر سنے نہ صرف اعتراض ڈھونڈیں گے، عادت ہو گئی ہے. بلبل باغ میں جاتی ہے تو پھولوں پہ بیٹھتی ہے، اور کوا ہمیشہ گندگی پہ بیٹھتی ہے، یہ ہمیشہ. اسی لیے خدا کے لیے اپنے عادات کو بدلو اور ہر وقت اپنے زبانوں کو تر رکھو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ کا ذکر کرو گے تو شیطان بھاگ جائے گا اور دلوں پہ سائیکل ہو جائے گا، دل صاف ہو جائیں گے. اگر غفلت کرو گے تو شیطان ڈیرے لگا لے. ایک تو عالم اسلام ویسے امتحان سے گزر رہا ہے، ایک بہت بڑے ابتلا سے گزر رہے ہیں، اور اللہ عالم اس کا علاج بھی کیا ہے؟ اللہ کا ذکر اور اللہ کی دعا. لوگ تو سمجھتے ہیں نا مولوی پاگل ہے، بلا دعاؤں سے بھی کچھ ہوتا ہے.
لوگ بیچارے آپ ہی یہی کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں مولوی جو ہے نا یہ بالکل پاگل ہو گیا، ان کا دماغ خراب ہو گیا ہے، ایک آدمی کے پاس ریفل ہو وہ جناب گولی چلائے، مولوی صاحب دعا کرے گا تو گولی رک جائے گی. لیکن ہم کدھر جائیں، ہمارا ایمان ہے کہ دعاؤں سے ہی سارے مسئلے حل ہوتے ہیں. بس یہ ہمارا ایمان ہے، کوئی ہمیں پاگل کہے، کوئی ہمیں دیوانہ کہے، کوئی ہمیں مجنون کہے، ہمیں تو یہی ایمان ہے کہ جب دعا ہوتی ہے تو نصرت کے دروازے کھل جاتے ہیں، اور جب اللہ کی مدد آ جاتی ہے تو پھر دنیا کی کوئی طاقت مقابلہ نہیں. اس لیے ذکر اللہ، اللہ کا ذکر اور دعا، بس اسی میں وقت گزارو. خدا کے لیے اپنے اوقات کا خیال رکھو. تاش کھیل رہے ہو، ٹی وی دیکھ رہے ہو، فلمیں دیکھ رہے ہو، ان چیزوں کو کیا کرو گے؟ قبر میں کام ہے، وہ کام کرو. قرآن شریف پڑھو، اللہ کے قرآن کی تلاوت کرو. اسی طرح کچھ نہیں ہو سکتا. لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اسی طرح سبحان اللہ و بحمدہ، جو بھی تمہیں آتا ہے نا بس اللہ کی یاد میں لگے رہو. کچھ بھی نہیں آتا، اللہ اللہ کرتے رہو، اللہ کا نام تو ہے نا. مسلمان پر زکات جب صاحب نصاب ہو جائے، یعنی سوا سات تولے سونا یا سوا سات تولے سونے کے برابر پیسے ہیں، یا کچھ چاندی ہے کچھ سونا ہے یا اور کچھ چیزیں ہیں، جب اتنا پیسے آ جائیں اب گویا کہ تم صاحب زکات ہو گئے، اب تمہیں زکات دینی ہے. اور پھر اوپر جتنا ہوں، لاکھوں کروڑوں ہوں، 2.5%. اگر کوئی بچہ مردہ پیدا ہو، دیکھو یاد رکھو کہ اگر بچہ ماں کے پیٹ سے نکلے اور چیخ مارے، مانا ہے کہ زندہ تھا لیکن مر گیا، تو اب جنازہ بھی پڑھیں گے، سب کچھ کریں. لیکن اگر بچہ پیدا ہی مردہ ہوا ہے تو اس کے لیے نہ کوئی جنازہ ہے اور نہ اس کے لیے ہم نے کوئی نماز پڑھنی ہے، بس دفن کر دیں گے، آخر مسلمان کا بیٹا ہے. اور جہاں تک اس کے لیے تعزیت ہے یا دعا ہے یا فاتحہ، یعنی یہ جو رواج ہے فاتحہ، وہ تو بدعت ہے. ویسے عزم اللہ اجرک، کیوں والدین کو تو صدمہ ہے نا، بچہ مردہ پیدا ہو یا زندہ پیدا ہو. تعزیت کا معنی ہی یہی ہوتا ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کے غم میں شریک ہوں اور جا کے تسلی دیں کہ عزم اللہ اجرک، اللہ تیرا ثواب دگنا کرے، اللہ تمہیں صبر جمیل عطا فرمائے، اللہ تمہیں نعم البدل اولاد عطا فرمائے. تو یہ تسلی تو ہوگی. بی بی رقیہ ہو یا ام کلثوم یا بی بی زینب، ان کے نکاح جو ہیں وہ زمانہ اسلام سے پہلے ہوئے ہیں. جیسے حضور کا نکاح ہوا بی بی خدیجہ سے، تو اس وقت بی بی خدیجہ بھی مسلمان نہیں تھی. حضور کی بیٹیوں کے نکاح ہوئے جن سے، وہ بھی مسلمان نہیں تھے، کیونکہ اس وقت نہ قرآن آیا تھا اور نہ احکام اترے تھے. پھر اسلام آیا، اس کے بعد احکام آئے، پھر ہجرت ہوئی، پھر اس کے بعد شادی ہوئی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کہتے جی کہ اگر کوئی شخص اپنے لیے مصنوعی دانت بنوائے، بالکل جائز ہے، اس کے دانت ٹوٹ جائیں تو کیا کرے گا؟ بالکل دانت لگوا سکتا ہے، مصنوعی دانت بنوا سکتا ہے. اور اگر دانتوں میں سونا بھی استعمال ہو تو جائز ہے، کیونکہ سونے کے علاوہ جتنی دھاتیں ہیں ان میں بدبو ہو جاتی ہے، لیکن سونے میں بدبو نہیں ہوتی. تو اس لیے اگر سونے کا خول چڑھانا پڑے یا پورا دانت ہی سونے کا لگا دیا ہے دوسرا، وہ بھی جائز ہے، وہ بھی منع نہیں ہے. بالکل دانت بنوائیں جناب، ضرور بنوائیں. اپنے جسم کا کوئی حصہ جو ہے، آنکھ ہم کسی کو دے دیں، بالکل نہیں. یہ آپ کے پاس اللہ کی امانت ہے، کوئی جائیداد ہے آپ کی بیچ دو گے؟ یہ تو اللہ کی امانت ہے، اس میں خیانت کرنے کا کیا تعلق؟ نہیں، تم نے خریدی ہے آنکھ یا خود بنائی ہے؟ تمہاری ملکیت کیسے ہو گئی؟ جب تمہاری ملکیت ہی نہیں ہے تو کسی دوسرے کو دینے کا کیا معنی ہے؟ یہ اللہ کی امانتیں ہیں،
اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دی ہے ایک وقت معین کے لیے، جب چاہیں گے بے نور کر دیں گے، جب چاہیں گے ان میں جان ڈال دیں گے، جب چاہیں گے ان کو بے جان کر دیں گے۔ آج کل علماء اس پہ غور کر رہے ہیں، دیکھیں انشاءاللہ اگر اجتہاد کے بعد کوئی متفق علیہ فتویٰ آئے گا تو اللہ عالم۔ سورت واقعہ سورت رحمان پڑھنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ پڑھ لو، ابھی یہ تقریر کا وقت ہے، فوائد بیان کرنے کا وقت ہے۔ تو یہ تو عام کتابیں لکھی ہوئی ہیں، ان میں لکھا ہوا ہے سورتوں کے فوائد، وہ لے لو۔ خرگوشت کا گوشت کھانا جائز ہے؟ بالکل جائز ہے، تم نہ کھاؤ تو مجھے پہنچا دیا کرو۔ ہاں تمہیں اگر تکلیف ہے، اصل بات یہ ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں جی کہ خرگوش جو ہے اس کو حیض آتا، خرگوش کا مادہ جو ہے، نر مادہ تو ہر جانور میں ہے نا، اس کے مادہ کو حیض آتا ہے، لہذا حرام ہے۔ تو حیض تو عورت کو بھی آتا ہے، اس کو بھی گھر سے نکالتے، وہ گھر میں کیوں بٹھائی ہوئی ہے جس کو ہر ہفتے میں حیض آ جاتا ہے، ہر مہینے میں حیض آ جاتا ہے؟ ایک عقل کی بات ہے، ہر جانور میں خون ہے، گندا خون اسی لیے تو ذمہ کیا جاتا ہے کہ دمے مسبو جو ہے وہ نکل جائے۔ اس لیے بہرحال خرگوش جو ہے وہ حلال ہے، اور اس کے حلال ہونے میں کوئی شبہ نہیں۔ خدا کا خوف دل میں کیسے پیدا کریں؟ اللہ کا ذکر کریں، اور قبروں پہ جائیں، قبروں کی زیارت کریں تاکہ تمہیں موت یاد آئے، تمہیں اپنی قبر یاد آئے، تمہیں آخری منزل یاد آئے۔ اور اسی طرح جتنے آیات مبارک قرآن پاک میں تخویفات والی ہیں وہ پڑھا کریں، جیسے سورت واقعہ ہے، جیسے سورت القیامہ ہے، اسی طرح سورت القارعہ ہے، تو انشاءاللہ اللہ کا خوف دل میں خود پیدا ہو جاتا ہے۔ چھپرا بازار میں تو میں نے نہیں کہا تھا، میں نے کہا تھا اسی راستے میں وہ ایک جگہ ہے جو صحیح حدیث ہے بخاری شریف میں، کہ جس کے بارے میں سرکار دو جہاں رحمت دو عالم نے فرمایا انی لاعرف حجرن بمکہ، کہ مکے کی ایک گلی میں اس پتھر کو میں اب بھی پہچانتا ہوں، کہ ابھی مجھے نبوت کا اعلان بھی نہیں ہوا تھا، جب میں اس کے پاس سے گزرتا تھا تو وہ مجھ پہ سلام پڑھتا تھا۔ تو بہرحال یہ بخاری شریف کا دیا، اور پتھروں کا سلام پڑھنا کیا مشکل ہے؟ کنکری انہیں بھی شہادت دی، پہاڑوں کو بھی حضور نے فرمایا اس وقت ٹھہر جاؤ، پہاڑ بھی ٹھہر گئے۔ یہ تو معجزات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وسلم۔